बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत ही दिलचस्प किस्म का स्टेटमेंट जो है वो राना मशहूद की तरफ से आया है, जो कि साबिक सूबाई वज़ीर भी रहे हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सूबे के लेवल के ऊपर अहम रुकन और मेंबर जो है वो माने जाते हैं। उनका जो स्टेटमेंट आया है उसमें मुख्तलिफ़ बातें हैं। मैं सुनवाना चाहती हूँ आपको कि आज उन्होंने जो समा टेलीविज़न से बातचीत की उसमें उन्होंने क्या कहा था। रिपोर्टर ने उनसे मुख्तलिफ सवालात पूछे थे और एक मुबैना डील, जिसको कि उन्होंने डील का नाम नहीं दिया, कुछ अंडरस्टैंडिंग का नाम उन्होंने ज़रूर दिया है, मामलात को तय करने का नाम दिया है। वो क्या उन्होंने कहा ज़रा सुनवाते हैं और उसके बाद फिर मौजू को आगे बढ़ाएंगे। हम अदारों के हक में हैं, लेकिन अदारों को इस्तेमाल करने वाले चंद ताले आज़मा हम उनके खिलाफ हैं। बहुत हद तक मामला ठीक हो चुके हैं कि शायद उनको ये समझ आ गई है कि उन्होंने घोड़ा समझा था, खच्चर निकले, और वो जो खच्चर हैं वो डिलीवर नहीं कर पा रहे। हमारा स्टैंस था, उसको कुछ हल्के थे, वो पसंद नहीं करते थे। वक्त ने साबित किया कि हमारा स्टैंस जो था वो ठीक था। शहबाज शरीफ साहब हमेशा से काबिल कबूल रहे हैं, वो तमाम अदारों को साथ लेकर चलने की बात करते हैं। मामलात को दुरुस्त करने में उनका बहुत ज़्यादा रोल है। पंजाबी में हम लोग कहते हैं कि ज़ात दी कोड़ के लिए छतीरा नु जब्बे। उनसे आप पूछते हैं कि फलाने थानेदार से मामला तय हो गए हैं, PMLN के फलाने पटवारी से बात हो गई है, तो राना मशहूद साहब को मेरा ख्याल है टेलीविज़न ने कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही अहमियत दे दी। आपने फवाद चौधरी साहब वज़ीर इत्तलात का जो है वो भी स्टेटमेंट सुना और उन्होंने कहा कुछ ज़्यादा आपने इसको अहमियत दे दी है, लेकिन ऐसा है नहीं। राना मशहूद साहब का अचानक मंजर आम पर आना और अहम स्टेटमेंट्स देना नेचुरली ये किसी न किसी स्क्रिप्ट का हिस्सा ज़रूर है। इसके कुछ मकासद हो सकते हैं जो कि मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। नंबर 1, इस्टेब्लिशमेंट के किरदार पे दोबारा बातचीत करके इस्टेब्लिशमेंट को सियासत में लाना और उसके ऊपर एक नई बहस जो है उसको शुरू कराना, ये एक मकसद हो सकता है। इसके साथ ये भी चूँकि इलेक्शन का दौर है, यानी ज़िमनी इंतखाब 14 अक्टूबर को होगा, तो पंजाब के वोटर की साइकी को समझते हुए जिस तरह से राना मशहूद साहब ने ये स्टेटमेंट दी है कि अगले 2 महीने में कुछ भी हो सकता है और एक आर्जी नंबर है। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि पंजाब के अंदर जो नंबर्स की सिचुएशन है और वफाक में वो कुछ मुख्तलिफ नहीं है और किसी भी वक्त अगर फिरकी घुमाने वाले कुछ चाहेंगे तो घूम सकती है। और यही इशारा उन्होंने दिया कि अगले 2-2.5 महीने जो हैं वो बड़े अहम हैं और उनकी हुकूमत यानी पंजाब की हुकूमत आ सकती है। तो ये 2 पहलू मद्देनज़र रखने होंगे। और तीसरा अहम पहलू ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो बहुत सोच समझ के अपने तीर फेंक रही है और इस तीर को कितना निशाने पे लगना है। जाहिर है कि PTI की हुकूमत जो है उसके अंदर कुछ उनके शुकूक शुबहात ज़रूर आएंगे इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। सो ये एक अहम पहलू भी मद्देनज़र है। गो कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने इसकी तरदीद कर दी है और उनका कहना है कि PMLN की क़यादत का या PMLN का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, डिसोन किया। उनका ज़ाती राय है ये राना साहब की, लेकिन राना साहब की ये ज़ाती राय, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे कि ये क्यों ज़ाती राय है। दूसरा अहम पहलू जो कि आज हम बात करेंगे वो लंदन प्लान की स्टोरी का दोबारा मंजर आम पर आना है। प्लान मुबैना तौर पर जो भी था वो खुर्रम नवाज़ गंडापुर साहब ने कुछ दिन पहले एक टेलीविज़न प्रोग्राम में दुनिया न्यूज़ के उस पर कुछ बात की थी, वो हम आगे जाके आपको सुनाएंगे कि ये बात उन्होंने इस वक्त पे क्यों की है और क्या लंदन प्लान का अगर हिस्सा जनाब इमरान खान साहब थे तो उस वक्त की हुकूमत को यानी गैर सियासी क़ुव्वतों के साथ मिलकर गिराने की कोशिश क्या आर्टिकल 6 के अंडर आती है, क्या इस पे भी बहुत बहस हो रही है। इस पे ज़रूर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं, सेनेटर हैं और स्पोक्स पर्सन है। जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब अली मोहम्मद खान साहब वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी उमूर हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद उन लोगों में से जिन्होंने बहुत कम वक्त में अपना बहुत नाम बनाया। हमारे आखिरी मेहमान हमारे बहुत मोहतरम पाकिस्तान की सियासत में, पंजाब की सियासत में और पार्लिमान की सियासत में बहुत अहम इनका किरदार भी है और अहम मर्तबा भी है। जनाब राना तनवीर साहब वफाकी वज़ीर भी रह चुके हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और आपसे शुरू करूँगी क्योंकि राना साहब का जवाब राना ही दे सकते हैं। तो ये राना मशहूद साहब ने क्या कह दिया और क्यों कह दिया, किस तरह कह दिया? पता नहीं, राना साहब को पता होगा वो बड़े राना साहब हैं। लेकिन मैं तो समझता हूँ ऐसे ही, मैंने अभी सुना है कि वो कहता नहीं मेरे को स्टेटमेंट जो है वो
کوئی آؤٹ آف کنٹیکسٹ ساری یہ سیاق و سباق سے ہٹ کے کوئی بات ہوئی ہے، لیکن میرا خیال ہے یہ بالکل بیس لیس ہے. ابھی تو بہرحال آ بھی گیا ہے کوئی ہماری پارٹی کی طرف سے جو انہوں نے تو ڈس اون کر دیا، ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو میرا ڈس اون جو کر دیا تو اس کو میرا ڈسکس نہ کریں. اب اس کو ڈسکس ہوا ہے کہ رانا مشہود پہ ڈسکشن ہو سکتی ہے کہ اس نے کیوں کیا، کیا ہے، کس وجہ، وہ پتہ نہیں. سر بڑی اہم باتیں ہیں، بڑی اہم بات ہے، لیکن اس نے کیوں کیا آپ مجھے بتائیں. میں آپ کو سنوا دوں. جو انہوں نے کیا میں نے سنی. ابھی آپ تھوڑے سے لیٹ آئے کیونکہ وہ سیاق و سباق سے جو ہٹ کے ہے نا نہیں ہے وہ سیاق. نہیں میں بات کرنے لگا اور میں نے سنی ہے وہ بات. مجھے یہ بتائیں کہ جو انہوں نے کہا ہے آنیسٹلی بتائیں کہ وہ ہو سکتا ہے، کیا یہ بات درست ہو سکتی ہے کہ 2 مہینے بعد اس نے کہا کہ یہ پنجاب میں ہماری حکومت جو ہے وہ ہو جائے گی. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس نے کیوں بات کی ہے، کس موڈ میں کی ہے. ابھی تو ڈس اون اگر کر انہوں نے کہا کہ ادارے جو ہے نا وہ ان کو پتہ چل گیا گھوڑے کیا ہے اور خچر کیا ہے. تو یہ بات قرآن صاحب آپ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ پرفارم نہیں کر پا رہے، مطلب ان کا کہنے کا مقصد یہ کہ پرفارم نہیں کر پا رہے تو وہاں پہ کوئی وہ کیا بات کر رہے ہیں، لیکن یہ تو بات درست ہے، یہ پرفارم نہیں کر پا رہے. ابھی یہ معاملات کو کمپریہینڈ ہی نہیں کر سکے. انہوں نے کہا لائے اس لیے گئے تھے کہ گھوڑے ہیں اور وہ خچر نکلے. یہ انہوں نے ٹرم استعمال کی ہے. میں اس پہ اب مجھے تو آپ یہی ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ جو انہوں نے دیا ہے اس سے پارٹی کا کوئی تعلق نہیں. اچھا لیکن کچھ دن پہلے شہباز شریف صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، سنوا دوں. وہ کیا ہے؟ میں نے وہ بھی سنی ہے کہ انہوں نے یہی کہا کہ نہ ہم NRO لینا جا رہے ہیں جی، نہ کوئی دینے جا رہا ہے، لیکن مذاکرات تو ہوتے رہتے ہیں. مذاکرات دیکھیں نا، ہماری روزانہ بیٹھے ہیں علی محمد صاحب، ان سے پوچھیں کہ جو ادھر ہم میٹنگ کرتے ہیں، جو بھی ایشو ہوتے ہیں ہاؤس چلانے کے لیے اور معاملات ہیں، بیٹھتے ہیں، مذاکرات کرتے ہیں، چیزوں کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آگے چلنے کی کوشش کرتے ہیں. انہوں نے پرٹیکولر سوال کے جواب میں کہا ہم نے تو بڑے کلیئر ہیں کہ ہم چاہتے ہیں ان کی گورنمنٹ چلے اچھا اور یہ چلائیں اچھے طریقے سے. ان کو اگر آگے ہیں یا جس طرح بھی آئے ہیں تو مطلب یہ چلیں. ان کو پتہ ہے، میں نے اپنی اسپیچ میں کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہر طرح جو بھی اچھی آپ چیزیں کریں گے میں کوآپریٹ کرنے کو دیں، لیکن آپ چلائیں تو صحیح نا. اب یہ کہتے ہیں جی 100 دن بعد ہم سے پوچھیں. تو جو ڈیلی ایسے ڈیسیژن ہو رہے ہیں جس کا بڑا امپیکٹ آتا ہے یا بڑا سیریس اس کا امپیکٹ آتا ہے، اس کو ہم نہ پوچھیں، اس کی بات نہ کریں، کوئی ڈائریکشن ان کی صحیح نہ کریں. صحیح. اچھا یہ ران صاحب یہ صحیح آپ ڈائریکشن ٹھیک کریں، لیکن سر یہ جو اسٹیبلشمنٹ کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے دماغ چینج کر لیا ہے، تھنک ٹینکس کچھ سوچ رہے ہیں. یہ دیکھیں پھر آپ اسی پہ آگے کہ رانا مشہود جب ایک ڈس اون چیز کر دی پارٹی نے. سر پارٹی نے کی ہے، رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے بیان کو توڑ مروڑ کے پیش کیا، لیکن ہم نے ہر طرح سے اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی اس بیان سے ہٹ گیا ہے. ابھی کیا کہے، وہ یہی تروڑ مروڑ کے جس طرح سے آگو اس باغ سے بحث تو اوپن ہو گئی. کیوں مصطفیٰ صاحب کیا؟ اچھا سر ایک سیکنڈ کچھ لوگ ایسے ہیں، میں آتی ہوں دوبارہ. صرف بات میں نے بھی دیکھے ہر پارٹی میں جو کسی نہ کسی طریقے میں میڈیا میں ڈسکشن چاہتے ہیں. تو رانا صاحب کا صرف یہ تھا. میں کہتا ہوں کچھ لوگ ایسے ہیں، امپورٹنٹ بات ہے یہ بھی، جو چاہتے ہیں کہ وہ ایسی، اور آپ بھی چاہتے ہیں میڈیا والے یہ خبر تو نہ ہوئی. ہم اسے کہیں نا، یہ اگر میں کہوں نا PTI بڑی اچھی گورنمنٹ، یہ تو خبر نہ ہوئی. اگر میں کہوں یہ بڑے خچر ہیں گھوڑے، یہ خبر ہے نا جی. سر میڈیا تو ہمیشہ تنقید کرتا ہے، تعریف تو میڈیا تنقید نہیں. آپ مرچ مسالہ چاہتے ہیں، آپ کو ایسی چیز چاہتے ہیں جو بڑی. اچھا یہ مصطفیٰ صاحب زیادہ سخت بات کر دی ہے کہ یہ صرف مرچ مسالے کی حیثیت تک ہے، یہ بیان اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. پرفارمنس اچھی ہے، گھوڑے ہیں، خچر نہیں ہے، مطلب ہم پرفارمنس اچھی نہیں ہے. آپ دیکھیں نا، لیکن بات کس طرح آپ نے میرے ساتھ بات کر دی ہے کہ میں نے کہا ہے کہ مثال کے طور پہ اگر میں یہ کہوں تو آپ کہیں گے کہ یہ تو کیا خبر ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی پرفارمنس نہیں اچھی، یہ ڈیلیور نہیں کر سکتے. جو لمبی سٹوری ہے. سر ادھر سے شروع کرتے ہیں. کہہ رہے پرفارمنس اچھی نہیں ہے، لیکن جو رانا صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے اس کا مطلب صرف ایک بحث کو شروع کرنا تھا، اس کو واپس لینے کا مطلب یہ ہے کہ صرف ایک وہ ویبز ہاں. آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں جو ریسپانس مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کی طرف سے آیا، جو رانا صاحب نے جس طرح کہا ہے، انہوں نے تو اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیا ان کی سٹیٹمنٹ سے، اور انہوں نے بھی کہہ دیا کہ سیاق و سباق سے باہر اس کو کوٹ کیا گیا، اور میرے خیال سے اس کو پھر ایسے ہی لینا چاہیے. لیکن ضمناً پھر کچھ باتوں کی طرف ذہن چلا جاتا ہے، جس طرح ماضی میں ARD بنی، اور ARD بننے کے بعد پھر میاں صاحب کا باہر جانے کا جو وہ فیصلہ تھا اور جو ایگریمنٹ تھا پھر وہ ہو گیا، اور اس کے ARD کے بننے کے بہت جلد بات ہو گیا.
اور اسٹیبلشمنٹ کا ہماری ملک کی سیاست کے اندر ایک بڑا عمل دخل رہا ہے، اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے. ہم تو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ جو سیٹ اپ ہے، اگر ہم اس کو سلیکٹڈ سیٹ اپ کہتے ہیں، سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہتے ہیں، تو اس کے پیچھے جو مقصد ہے، جو مفہوم ہے، وہ تو یہی ہے. تو ہماری جو اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کا پیپلز کردار، پارٹی اس معاملے میں واضح ہے ویسے رانا صاحب، وہ کہہ رہے ہیں سلیکٹڈ حکومت، سلیکٹڈ ہم تو بالکل واضح ہیں جی. اور پارلیمان کی کمیٹی ہم اس سے بھی آگے ہیں. پارلیمان کی کمیٹی اب بنی ہے، اور اس میں ہم نے الیکشن کی جو تحقیقات کا مطالبہ کیا، اس کے اندر اب یہ تمام چیزیں ڈسکس ہوں گی کہ کس طرح پری پول ریگنگ ہوئی، کس طرح الیکشن والے دن ریگنگ ہوئی، اور کس طرح آر ٹی ایس کا سسٹم فیلئر ہوا. یہ ساری چیزیں اور تمام محرکات ان کے 6 بجے کے بعد کس طرح جی. تو یہ 6 بجے کے بعد والی جو بات ہے کہ ساری چیزیں اس میں آئیں گی انڈر ڈسکشن. تو سوالات پیدا ہو جاتے ہیں جس طرح ہماری سیاست لیکن کا. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی انڈرسٹینڈنگ آ رہی ہے کہ جس کا جو کام ہے ادارے وہ کریں گے. اب یہ انڈرسٹینڈنگ لیکن اس پیدا میں ہو گئی. اسما میں ایک اور چیز بھی عرض کرتا چلوں کہ دیکھیے، سوچے سمجھے جملے تھے، ایک ڈکٹیٹر، اس میں وہ کری ہوں، سوال ہی پٹ کر رہی ہوں کہ سوچے سمجھے جملے تھے رانا مشہود صاحب کے، اسکرپٹڈ تو تھا یہ. دیکھیں جی، ماضی میں جس طرح میاں نواز شریف صاحب گئے باہر، اس وقت ایک ڈکٹیٹر موجود تھا، رول آف لا تو تھا نہیں، ملک میں آئین اور قانون تو تھا نہیں، اس کی پرسنل ویل تھی، اس کے اپنے ذاتی فیصلے تھے، اور جن کی وجہ سے آج پاکستان کئی اور فیصلوں کی وجہ سے بڑے مشکلات میں ہے. ابھی ایسا ماحول نہیں ہے. سپریم کورٹ موجود ہے، بڑی ایک ایکٹیو ہمارے ہاں جوڈیشل ایکٹیویزم کی نئی تاریخیں رقم ہو رہی ہیں. اس ماحول میں میں نہیں سمجھتا کہ حکومت کے بھی اختیار میں ہے یا کسی ادارے کے بھی اختیار میں ہے کہ وہ کوئی انورو کر سکے، وہ کوئی ایسا ریلیف دے سکے جو سسٹم سے باہر ہو. یعنی کہ اگر ریلیف دینا ہے تو اس کے لیے عدلیہ کی مرضی شامل ہے اس میں. اچھا، لیکن وہ ریلیف کی بات نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان ہاؤس چینج جو ہے کیونکہ سیٹسفائیڈ نہیں کر پائے آپ کی پارٹی جو ہے. میں یہ سوال آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں کہ آپ کی پارٹی مطمئن نہیں کر پائی، گھوڑے سمجھ کے لائے گئے تھے، خچر نکلے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں تو یہ اشرف المخلوقات تک ہی اپنے آپ کو محدود رکھوں گا. میں سمجھتا ہوں کہ اشرف المخلوقات نے جو ہے ہمیں ووٹ دیا ہے، اور وہ زمینی مخلوق نے ہی ووٹ دیا ہے، اور انسانوں نے ووٹ دیا ہے، اور پاکستانیوں نے ووٹ دیا ہے، اور اسی طرح ووٹ دیا ہے جس طرح میاں صاحب کو ووٹ ملا اسی طرح ووٹ دیا ہے، جس طرح زرداری صاحب کو جو ہے وہ ووٹ ملا، حکومت میں آئے. اب یہ جو سوال ہے، دیکھیں یہ کوئی مناسب طریقہ نہیں ہے. ایک رسپانسبل آدمی جو وہاں انتہائی رسپانسبل عہدوں پہ صوبائی حکومت کا حصہ رہے، آج بھی اپنی جماعت کے مرکزی صوبے کے حد تک تو مرکزی رہنماؤں میں سے ہیں، وہ امپورٹنٹ ترین آدمی ہیں. آپ کیوں ایسی بات کرتے ہیں جب پارٹی کو آپ ایک ڈیفیکلٹ پوزیشن میں ڈالتے ہیں اور آپ کو ڈس اون کرنا پڑتا ہے؟ ایک اور چیز دیکھیں، اگر آپ دیکھیں زرداری صاحب کے زمانے سے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی ہسٹری رہی ہے کہ 58 کی جو کہانیاں تھیں، جو ملٹری کو کی ایک ڈسٹنس ہوا ہے، آہستہ آہستہ انہوں نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ہے. تو اگر وہ اپنے آپ کو ڈسٹنس کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ان کو وہ موقع دیں کہ وہ ڈسٹنس ہوں، تاکہ سیاستدان اپنا کام کریں، وہ لوگ اپنا کام کریں. اب ضروری آپ نے جو ہے ہر ہفتے 2 ہفتے یا مہینے بعد ایک کٹا ضرور کھولنا ہے اپنے اوپر سیاستدانوں نے. اس بات کی کیا ضرورت تھی جب آپ کی پارٹی نے اس کو ڈس اون کیا؟ کیا آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے بیسیکلی تو اپنے آپ پہ اور اپنی لیڈرشپ پہ یہ پرچہ کٹوا رہے ہیں؟ ان پہ تو یہ سیاست کا 302 کا پرچہ، سیاسی 302 کا پرچہ کٹوا رہے ہیں کہ خدا نخواستہ میاں صاحب جب بھی آئے تو کیا کوئی ڈیل کر کے آئے کہ جو کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے بڑے امن ہو گئے، اب ہو گیا سارا؟ اور تو کیا اس کا مطلب یہ ہے خوشنود صاحب اپنا جو ہے مشہود صاحب کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اب حکومت میں آئیں گے کوئی ڈیل شیل کر کے؟ تو کیا پہلے بھی ڈیل کر کے آئے تھے؟ کیا ڈیلیں کر کے آپ آتے ہیں؟ ہم تو نہ ڈیل پہ یقین رکھتے ہیں اور نہ ڈیل ڈال ہے یہ ڈھیل، اس پہ بھی یقین نہیں. لیکن پاکستان میں حکومتیں ڈیل کر کے آتی نہیں ہیں، آتی رہی نہیں پتا. ہم نے تو 22 سال جدوجہد کی ہے، میرے لیڈر نے تو 22 سال وہ بھی دن دیکھے جب لوگوں نے ٹانگا پارٹی کہا، وہ بھی دن دیکھے جب 3-4 بندوں کے ساتھ ایک گاڑی میں عمران خان نے ایک تحریک چلائی، وہ کھڑے ہوئے، اور آج وہ بھی دن ہے. میں تو خیر کلاس 1 سے ان کے ساتھ ہوں، خان صاحب کے ساتھ محبت کا ایک رشتہ رہا جس طرح ایک آپ کا ایک آئیکن کے ساتھ ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں شاید مورخ آج سے 30-35 سال بعد یہ لکھے گا، آج شاید مورخ کے قلم میں اتنی طاقت نہ ہو، لیکن یہ لکھے گا کہ جس طرح ایک تحریک پاکستان چلی، جس طرح اس طرف پختونخوا میں جو ہے ہمارے غفار خان بابا انہوں نے خدائی خدمتگار کی ایک تحریک چلائی، جس طرح بھٹو صاحب نے ایک تحریک اٹھائی،
उसी तरह इमरान खान नामी एक शख्स ने नौजवानों में पाकिस्तान से मोहब्बत की एक तहरीक पैदा की। आज की हुकूमत उस तहरीक का उसकी जो है उसका समर है, उस तहरीक का समर। अब जब ये आप ये बात कर रहे क्योंकि थे सबसे तो बड़ा मुस्तफा तोहफा साहब हंस और रहे हैं, आखिरी बात, मुस्तकिल मुस्कुरा रहे हैं। वो तो मुस्कुरा हंस रहे रहे हैं, हैं। छोटा भाई है उसको तो मुस्कुराना चाहिए। अपने बड़े भाई और राणा साहब- दोनों मुस्कुरा रहे हैं। मैं आखिरी बात, नहीं वो नहीं मुस्कुरा है, वो संजीदा है। इस सेगमेंट में आखिरी बात सर, लेकिन वो आपसे इत्तेफाक करते हैं, मैं इस सेगमेंट में आखिरी बात मैं ये कहता भी हूँ, जवाब देने लगा। मैं ये कहता हूँ इंशाल्लाह इमरान खान जो हमने तब्दीली के वादे किए हैं सब कुछ ठीक होगा, मुल्क को ठीक करके जाएंगे। अल्लाह लेकिन करे। उससे बड़ा काम जो इमरान खान कर गए हैं, ये मेरी ऑनेस्ट अपनी फीलिंग है, मे बी यू डोंट ठीक एग्री है, विद मी, बहुत वो क्या सारे है देखिए मंफी और मुस्बत सारी वो क्या चीजें है? होती हैं, हर वो बात पार्टी मैं में आपको होती करता हैं। हूँ। हाँ। देखें इदारे हैं, नादरा है, नैब है, उस पे एजुकेशन आते है, हैं, हेल्थ उस पे आते है, हैं। सब कुछ अब ठीक पहले आप, फिर मैं होगा। आपके लेकिन पास मैं जो आऊंगा। बात कर रहा हूँ, पहले मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये है, Quickly। मैं जो बात कर रहा हूँ, हाँ। जल्दी है क्या, नहीं नहीं वैसे मैं कह रही 5 साल पढ़े। मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये है कि लेकिन अवाम का सब्र का सबसे पैमाना बड़ा लबरेज हो रहा है। काम जो इमरान खान कर गए वो ये है कि आज के नौजवान लड़के और लड़की में पाकिस्तान के बारे में वो फिक्र जगा गए। पॉलिटिक्स में उनको इन्वॉल्व Politicize किया है, कर गए। पोलिटिसाइज किया, ये बहुत बड़ी बात है, इसमें कोई शुबा नहीं। लेकिन आप कह रहे थे कि बहुत चीजें हुई हैं लेकिन नहीं हुई हैं। अब देखिए हमारा तो मौकफ यह है कि हम तो चाहते थे कि हुकूमत को शुरू में इनको टाइम दिया जाए, ये आए अपनी पॉलिसीज लेकर आए और उन पॉलिसी से जो मुल्क के मसाइल हैं उनको दूर करने की कोशिश करें। लेकिन जो इनकी उठान है पिछले 41 दिनों से 40 दिनों से, उसके अंदर हमने जो चीजें देखी हैं हर चीज के ऊपर यूटर्न। यानी कि सबसे पहला जो एक वादा किया इमरान खान साहब ने इस कौम से कि मैं किसी के सामने हाथ नहीं फैलाऊंगा, अगर मुझे बेगिंग बॉल लेके कहीं जाना पड़ा तो मैं खुदकुशी कर लूंगा, मैं उसको खुदकुशी को उस पर तरजीह दूंगा। पहला दौरा सऊदी अरब का किस लिए किया, फिर उसके बाद IMF के साथ एक्टिव नेगोशिएशंस जारी हैं और अगले महीने IMF से आप डबल डिजिट एक सुनने में आ रहा है कि आप बेल आउट पैकेज ले रहे हैं। पहला यूटर्न आपने यहां से लिया। आपने फिर ये कौम से वादा किया कि जब हम हुकूमत में आएंगे, क्योंकि हम इतने साफ और सुथरे हैं तो टैक्स बेस इतनी बढ़ जाएगी, हम पहले ही साल में अपना 8 ट्रिलियन जो है वो टैक्स इकट्ठा करेंगे और पाकिस्तान में कभी किसी ने इतना टैक्स नहीं दिया होगा। और फिर आप देखें अच्छा इस पे मैं तो हर राजा साहब चीज के ब्रेक ले ऊपर- लूं, ब्रेक के बाद फौरन मैं आपके पास आती हूँ। बिल्कुल यू टर्न है, लेकिन ये भी जाहिर है कि बहुत सारी चीजें जो कि पिछला बैकलॉग है, अब खान साहब अचानक जादू के चिराग के साथ तो नहीं आए हैं, लेकिन डायरेक्शंस जाहिर है उस पर बात हो सकती है, उस पर करेंगे। लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो सियासत के अंदर किरदार रहा है एस्टेब्लिशमेंट का, और उसकी एक झलक अभी लंदन प्लान के हवाले से भी सामने आई है, उस पर भी जरूर बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जब बात कर रहे थे अली मोहम्मद खान साहब, तो देखिए अभी तो हुकूमत आई है, चंद ही तो दिन हुए हैं कि आप कहें कि भाई ठीक है, डायरेक्शन पे आप बात कर सकते हैं कि आपको नज़र आ रही है कि नहीं, लेकिन यू टर्न्स हैं, जैसे मुस्तफ़ा ने कहा कि यू टर्न्स लिए हैं बहुत सारे। हुकूमत एकदम से तो कुछ नहीं कर सकती, कोई चिराग तो नहीं है उनके पास। देखिए पहले तो यू टर्न की बात हुई, मुस्तफा साहब ने बड़ी अच्छी मिसालें दी हैं, लेकिन एक वो छोड़ गया कि उन्होंने ये भी कहा था कि किसी के साथ, ये जो लोग बैठे हुए हैं इनके साथ मिल के मैं गवर्नमेंट बनाऊं, मैं अलायंस में जाऊं, उससे बेहतर है कि मैं ना बनाऊं, मैं नहीं बनाऊंगा। ये भी शॉट दिखाया करे ना, जब वो कहते हैं कि जुल्फिकार बुखारी यार नहीं है, वो पाकिस्तानी नहीं है, वो तो ये तो कोई गया है ना सुप्रीम कोर्ट में, ड्यूल सिटीजनशिप है, ड्यूल नहीं, वो कहते हैं ये पाकिस्तानी है ही नहीं है, ही इज़ नॉट आंसरेबल, ही इज़ नॉट अकाउंटेबल इन पाकिस्तान। तो ये इस किस्म की बातें वो करते रहते हैं। तो एक लेकिन राजा साहब अगर ये ऐसा रहा तो वैसे नंबर्स तो उस दिन भी हम बात कर रहे थे नंबर्स के ऊपर। नहीं मैं बात नेशनल कर रहा हूँ असेंबली- कि यू टर्न की, ये मैंने कहा वो मिस कर गया, बड़ी अच्छी उन्हें मिसालें दी, ये मेरे जहन में आया था। एक जो और 100 डे प्लान, हाँ, जो बिल्कुल। 100 दिन का प्लान इन्होंने दिया कि जी कि हम तो देखिए- ये कर देंगे। रिंग की बात की, हसन अस्करी केयर टेकर चीफ मिनिस्टर, उनका मैंने सुना टीवी पे, उन्होंने कहा कि जी सारा दिन पोलिंग तो ठीक होता रहा है, 6 बजे के बाद क्या हुआ ये मुझे कुछ नहीं पता। ये आपने भी शायद सुना हो, जी, सारी सुना, दुनिया ने बिल्कुल सुना है। सुना। तो ये बात बाकी आपने क्या आप नंबर्स की बात कर रहे थे ना कि जो राना मशहूद ने कहा, जी। तो नंबर्स तो इस वक्त भी अकलियती बेंचों पे राना हैं मशहूद- नेशनल असेंबली के राना अंदर मशहूद साहब को मैं 170 समझता हूं अरकान के कि साथ। उनकी स्टेटमेंट मेरे नजदीक वही कोई गैर जिम्मेदाराना है। वो आप कह और चुके हैं। पाउंड ने मैं सिर्फ आपसे उसने ये पार्टी सवाल को पूछूं। एम्बैरस किया है, अच्छा। मतलब कि आप उसको छोड़ देना। अब अब नहीं, मैं उससे आगे जब- जा रही हूँ, मैं ये हाँ। कह रही हूँ कि नेशनल असेंबली के अंदर इस वक्त जो नंबर है PTI का, वो आपके ख्याल में पूरा है? मेरे ख्याल में पूरा नहीं है, क्योंकि उनके जो अलाइज हैं वो किसी वक्त भी जा सकते हैं, उनकी हिस्ट्री भी यही है, चाहे वो GDA हो, चाहे वो MQM हो, चाहे दूसरे लोग BNP हों। मैंगल तो ऑलरेडी आपके यानी चाहे दूसरे लोग हों, लेकिन आपको भी पता है, मैंने भी इन सालों में देखा है MQM
کبھی جو بیٹھتی ہے کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، وہ چلتی رہتی ہے سلسلہ. اور یہ بھی چلے گا، ابھی تو سلسلہ چلا ہے، ابھی تو 40 یا 41 دن ہوئے ہیں، ابھی تو پارٹی شروع تو ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. تو یہ تو ہم تو خاموش ہیں، یہ کام کریں، اپنا کام کر کے دکھائیں. ٹھیک. لیکن یہ جو آپ نے علی محمد خان صاحب نے ایک بات کی کہ ہم یہ یقین نہیں رکھتے کہ کسی کمپرومائز کر کے آئیں یا کسی کی بیساکھیوں سے آئیں یا کسی سے آئیں، جس طرح بھی یہ آئیں. میں کہتا ہوں کہ اور کس طرح آنا ہے، لندن پلان بنا، یہ تو اب بات سامنے آ گئی ہے نا کہ گرانا ہے، کس نے دھرنا دلایا. یہ مطلب یہ کوئی باتیں غصے والی نہیں ہے، یا اس پہ کوئی آپ کو پتہ ہے کس نے دھرنا دلایا، کس کا یہ ڈیزائن تھا، کس نے یہ سپانسر کیا. پھر گاہے بگائے کون کہتا رہا اب فرنٹ کے پی کے سے چڑھائی کرو، اب کدھر سے کرو، انسٹیبلٹی کریٹ کرو. یہ ساری سب کے سامنے ہے. اچھا اس میں میں آتی ہوں. میں یہ آپ کچھ نہیں بنا. جو لوگ گئے ہیں، میرا ذہن آپ کے اس بات پر اٹک گیا. میں وہی پوچھنا چاہ رہی ہوں علی محمد خان پیپلز پارٹی سے یا پی ایم ایل این سے یا کچھ اور جو باہر تھے الیکٹیبلز، وہ گئے ہیں، کس طرح گئے ہیں، جو چین کیا پی ٹی آئی کو. وہی لوگ جو ایک ہسٹری ہے، یہ تو لکھے گا نا مورخ، آپ کہتے ہیں جی آج نہیں تو کسی وقت لکھے گا. پھر جس طرح ماحول بنایا گیا ہے، یہ باتیں آئیں گی ساری جو کمیٹی بنی ہے جی، وہ کہہ رہے پیپلز پارٹی بھی. اچھا لیکن خان صاحب سر یہ نمبرز کی جو بات ہے نا، بات ابھی نہیں کر سکتے ہم، میں نے بہت کچھ دیکھا ہے اپنے الیکشن میں. اچھا لیکن ایک بات ہے جو رانا صاحب نے بات کی، اس سے بعد میں آپ کے پاس آتی ہوں. رانا صاحب نے کہا کہ نمبر پورا نہیں ہے نیشنل اسمبلی کے اندر ان کے پاس. تو ایک ہمیشہ ہم نے دیکھا پارلیمانی روایت کے اندر کہ نو موشن آ جاتی ہے، نو کانفیڈنس موشن. تو کیا اپوزیشن وہ بھی لا سکتی ہے؟ ہے نا ان کے ساتھ. ابھی تک تو ہے ان کے ساتھ، لیکن بڑی تھن میجورٹی ہے. اور وہ میجورٹی اگر ایک کولیشن پارٹنر بھی ادھر سے ادھر ہو جائے، لیٹس سپوز بی این پی ہو جائے، مینگل صاحب ہو جائے، تو اس کے بعد میجورٹی ختم ہو جاتی ہے. ایم کیو ایم مینگل صاحب آلریڈی اپوزیشن بینچز کے اوپر بیٹھے ہیں ادھر اور ان کے ساتھ. ہاں، اور پھر اس کے بعد اگر ایم کیو ایم ہو جاتی ہے تو، لیکن اپوزیشن ابھی اس چیز میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. نو کانفیڈنس موشن چلنے دینا چاہتے ہیں آپ لوگ. چلیں، جو انہوں نے وعدے کیے ہیں قوم سے وہ پورے کریں. اور جو ان کی ابھی تک اٹھان ہے، یعنی کہ کون سا دن ایسا گزرا ہے جس دن انہوں نے کوئی نیا ایشو کھڑا کر کے کرٹیسزم کرنے کا موقع نہ دیا ہو. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم کرٹیسزم نہیں کرنا چاہتے، ہم تو آپ کے 100 دن کے انتظار میں ہیں کہ آپ اپنی جو ٹاسک فورس بنانی ہے، جو پالیسیز بنانی ہے، تاکہ پتہ تو چلے. اور آخر ملک تو ہمارا ہے، ہم تو چاہتے ہیں مسائل حل ہو. خان صاحب یہ مثلا فارن پالیسی کے اوپر آج بھی آپ نے دیکھا سینٹ کے اندر جس طرح سے احتجاج ہوا ہے، باہر جا کے رضا ربانی صاحب، بزنجو صاحب، بلوچستان کی کچھ پارٹیاں وہ بیٹھ گئیں. انہوں نے کہا جی آپ کیسے ہم سے بالا ہی بالا فیصلے کر سکتے ہیں، اور بلوچستان سے بالا بالا سعودی وہاں پہ جا کے گوادر میں بیٹھیں یا ریکوڈک کو دیکھیں، کیسے ممکن ہے یہ؟ آپ وہ کام نہ کریں جب وہ ایک آپ پارلیمانی امور کے وزیر ہیں سر. زرداری صاحب کے دور میں ہوتا تھا، ہر رات حکومت گر جاتی تھی، صبح ہم دیکھتے تھے زرداری صاحب پھر صدر ہوتے تھے. نہیں ہم تو گرا ہی نہیں رہے، ہم تو یہ بھی نہیں، اب تو یہ بھی نہیں گرانا چاہتے. زبردستی اصل میں وہ چاہتے ہیں کہ گرانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، اپوزیشن کا حق ہے، وہ کریں احتجاج. اپوزیشن احتجاج بھی نہ کرے، الزام بھی نہ لگائے، چیخو پکار بھی نہ کرے تو کیا کرے؟ پھر سو جائے. اپوزیشن کا کام ہی، ہم بھی کرتے تھے، یہ بھی کریں. باقی پلان ہے، فلاں ہے، یہ دیکھیں وہ بات ہے جو آپ لڑائی کے بعد آپ کو جو مکہ یاد آتا ہے نا، اس کو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کدھر مارنا چاہیے. تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ لوگوں کا کیا مسئلہ ہے کہ جب آپ یونیفارم ہوتی ہے آپ کا ضمیر نہیں ہوتا، ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کا ضمیر جاگ جاتا ہے. اسی طرح سیم گوز فار دی بیوروکریٹس، سیم گوز فار دی پولیٹیشینز، کہ اگر کوئی سیاست دان ہے، وزیر ہے جناب، وہ بالکل ڈیفینڈ کر رہا ہے، جس دن وزارت گئی، حکومت کوئی ادھر ادھر ہو گیا، ضمیر صاحب جاگ جاتے ہیں. یہ ضمیر صاحب اس دن کدھر تھے جب یہ سب کچھ چل رہا تھا؟ اگر یہ واقعی کوئی پلان تھا، یہ مطلب سارا کچھ ہونے کے بعد. اچھا یہ آپ کے کزن، مطلب جو پی ٹی آئی کے کزن ہے پیٹ، انہوں نے کہا ہے خرم نواز صاحب نے، یہ انہوں نے نہیں کہا. اس وقت جوید ہاشمی نے کہا تھا کہ خان صاحب نے مجھے جاوید ہاشمی صاحب ہمارے اپنے، وہ جو پھر آپ کے ساتھ مل گئے، وہی جاوید ہاشمی جو ادھر سے آئے تھے آپ کے جو پھر ادھر چلے. عمران خان صاحب، کزن تو آپ بھی میری کزن ہے، یہ بھی میرے کزن ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، بہن بھائی ہیں. عمران خان صاحب نے یہ کہا جوید ہاشمی کے بقول کہ یہ پھر پلان جو اس نے بتایا، کہ مجھے انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا جوڈیشل مارشل لگ جائے گا، لگا دیں گے. کیا ہے رانا صاحب، انشاءاللہ میں آپ کو آپ کو یہ تسلی دیتا ہوں. میں خرم نواز صاحب کا بائٹ سنا دوں، ذرا سنوائیے گا خرم نواز صاحب. بڑے دن ہو گئے نہیں سنا ان کو. سنائیں. 2014 میں
मोहतरम चौधरी परवेज इलाई, चौधरी शुजात साहब और इमरान खान साहब ने लंदन में मुलाकात की डॉक्टर ताहिरुल कादरी से और फैसला किया गया कि पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ एक तहरीक चलाई जाएगी ताकि हुकूमत को हटाया जा सके। ये एक जमहूरी चीज़ है, होती रहती है। एक 2013 में अगर आप यानी अब आप ये मान रहे हैं, आप ये मान रहे हैं कि एक लंदन प्लान था उस धरने के पीछे, आप ये कह रहे हैं कि एक लंदन प्लान एग्जिस्ट करता था 2014 के मीटिंग हुई धरनों थी, के उस पीछे। मीटिंग के जी वहाँ डिसीजन हुआ था कि हम लोग एक तहरीक लॉन्च करेंगे। सो ये बर वक्त ये मतलब मुंतखब हुकूमत को गिराने की बात कर रहे हैं वो, और उसमें पीटीआई शरीक थी, जिसका के बाद में इनकार किया खान साहब ने और इकरार किया शाह महमूद कुरैशी साहब। उनकी गुफ्तगू मैंने सुनी है। अब इनकी गुफ्तगू का खुद का ये कोई क्लियर नहीं है कि वो क्या बेसिकली कहना चाह रहे हैं। वो कह रहे हैं लंदन प्लान था। देखें, जो अभी जो भी कोई हुकूमत होती है उसके खिलाफ अपोजिशन उस ज़माने की ज़ाहिर है। हम जब निकले धरने के खिलाफ, जो अपना रेगिंग के खिलाफ धरना किया, 125 126 दिन थे, वो तो तहरीक ही थी ना। लेकिन इसको कोई इस तरह साजिश का रंग देना, मुझे नहीं पता। गंडापुर साहब इंतहाई मोहतरम है, मेरे लिए सलाम दुआ भी है। हो सकता है कादरी साहब से हाल ही में कोई लड़ाई वगैरह हुई, क्या अनबन प्लान हुई था हो। ये बाय द कुछ वे? हो सकता है पार्टी के अंदर इख्तलाफात हो, फिर वो बंदा प्लान क्या था? बोल ही देता है कुछ। उन्होंने तो कहा कि जुडिशल मार्शल लॉ की बात किसी हुई भी थी सियासी जमात के पास ये हक तो बार तौर होता है कि वो कि तहरीक सियासी तौर चलाए पे करे, बिल्कुल। और ये उनका धरने सियासी दे, हक था, एहतजाज धरने दे, करे, एहतजाज whatever, करे। हाँ। और दे वर वेल विद इन देयर राइट जब ये वो गुफ्तगू फरमा रहे हैं। लेकिन अगर उसके अंदर गैर जमहूरी अनासर को साथ शामिल करके हुकूमत को ओवरथ्रो करना हो तो फिर उसकी जो डायमेंशंस हैं और ऑब्जेक्टिव्स हैं वो फिर बदल जाते हैं। और खान साहब खुद अब कंटेनर पर खड़े होकर उन्होंने कितनी दफा अंपायर की उंगली की बात की और किस तरफ वो इशारा करते थे, हम सबको पता है। अब उसके ऊपर मेरा भाई अली पर्दा डालने की कोशिश करे, पीटीआई फिर मुलाकात भी हुई, तो एक लोग नहीं उस बात को, हम सबको पता है कि क्या था। एक प्रॉपर साजिश थी, एक साजिश थी। इस मुल्क में जमहूरी सेटअप को अनवाइंड करने की साजिश थी और तमाम प्रो डेमोक्रेसी पॉलिटिकल फोर्सेस उस वक्त निज़ाम के साथ खड़ी हुई। और अब ये हुकूमत में है। और जिस तरह माजी में एक और चीज़ इसके ज़िम्मे में अर्ज कर दूं कि देखिए, असगर खान का वो केस जो था उसके अंदर बहुत से नाम सामने आए, तहकीकात आज तक दबी हुई है। ये मामला भी कभी न कभी खुलेगा। अच्छा, मैं ख्याल है और अगर खुले तो उसके ये हमारी सियासी तारीख के अंदर ये जो गंदे बाब हैं इनका भी आखिर कोई ना कोई हिसाब किताब तो होना चाहिए। बिल्कुल। अच्छा, इस पे मैं ब्रेक लेती हूँ, लेकिन ब्रेक के बाद राना साहब से यही सवाल पूछना है कि जब इनकी हुकूमत कह रही थी और मियां नवाज शरीफ ने कुछ अर्सा पहले हटाए जाने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसमें उन्होंने कहा कि लंदन प्लान के कौन कौन से किरदार थे वो भी सामने आने चाहिए, तो जब वो हुकूमत में थे तो वो किरदार सामने क्यों नहीं आ सके? क्यों उन्होंने जो जनरल राहील को जब बुलाया तो उसमें कौन से सबूत उन्होंने जनरल राहील के सामने रखे थे और उनके पास कौन कौन से सबूत हैं अभी? इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। राना साहब, आप लोगों ने इल्ज़ामात भी लगाए, लंदन प्लान बना, जो कुछ भी था उस वक्त हम सब भी डिस्कस करते थे और बहुत सारे सहाफ़ियों को बहुत सारी तफसीलात भी मालूम थी। ये आप लोग कहते रहे लेकिन कोई तहकीकात आपने नहीं कराई। देखें आसमान, जो उस वक्त अगर आपको याद हो जब ये लंदन प्लान के बाद इन्होंने धरना दिया और जिस तरह वो सिलसिला चला तो बहुत सारी बातें कुछ उस वक्त भी सामने आ गई थी। जिस तरह अभी मुस्तफा साहब ने कहा कि एम्पायर की उंगली और बहुत सारे शुआत थे और हमारे पास गवर्नमेंट के हैसियत से बहुत सारी बातों को पता भी था। फिर इनके एक साथी बीच में से निकले, उन्होंने बताया कि जी ये हुआ। जब ये हुआ तो मुझे थोड़ी सी मेरा दिल टूटा और मैं डेमोक्रेटिक आदमी हूँ। जिस तरह उन्होंने बातें की उस वक्त कहा गया कि जी ये चाहता था, वो चाहता था, लेकिन बातें आहिस्ता आहिस्ता अनफोल्ड हो रही हैं। और आज जिसको उस वक्त ये चर्चा था लंदन प्लान का, आज खुरम साहब ने, गंडापुर साहब ने उसको बता दिया कि किस तरह हुआ था। उस वक्त भी ये बातें हुई थी कि ये लंदन में इकट्ठे हुए हैं, सभी बात करते थे और ये सारा उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ जो अनडेमोक्रेटिक, जरा मुस्तफा साहब ने कहा ये चाहिए नहीं था। जिस तरह मैं ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को कहते हैं कि जी ये बारियों का था, बारियों का नहीं था, ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस को चलाने का था जो चला। और जहां आज हम बैठे हुए हैं, लेकिन सवाल वही गिराने है, का नहीं था, यही था कि जो पहले गिराते रहे, कि ये सब कुछ बाद में क्यों, जो अभी खान साहब कहते हैं ये बाद में क्यों याद होता, उस वक्त के वजीर आजम आते अब तो दो लोगों के सामने कि ये हो रहा है। बड़ी क्लियर है, मेरी बात सुने, दो पार्टियां बड़ी क्लियर है
اس ایکسپیرینس کے بعد گراتے رہے. 88 کی جو اسمبلی آئی 88 میں چلو نان پارٹی ہو وہ تو ضیاء الحق صاحب نے کر دیا. 90 میں کیا ہوا, ہم اس کا حصہ بنے جس کا ہم نے ماننا اکنالج کیا دونوں پارٹیوں نے. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا 93 میں, پھر کیا ہوا, یہ چیزیں جب ہم اکٹھے ہوئے تو یہی ہوا کہ گرانا نہیں ہے. تو آج انہوں نے سمجھا یہ دو تو میچورٹی سمجھ لیں یا کسی عقل آ گئی ہے یا ایک بات پہ آ گئے, یہ دونوں پارٹیاں ایک تیسری پارٹی مل گئی. اور کنہوں نے سمجھا کہ یہ آ گئی ہیں اسٹیبلشمنٹ؟ کچھ لوگوں نے سمجھا. تو بات یہ ہے کہ آگے بات ہم چاہتے بڑھے, اور یہ جو حصہ بنے ہیں نہیں بننا چاہیے. چلیں, ایک شوق تھا, شوق پورا ہو گیا. تو اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ ناٹ ٹو لیٹ کہ ان چیز کو سمجھیں اور اس کے اوپر انویسٹیگیشن کیوں نہیں, پی ایم ایل این نے کیوں نہیں کی, اور کیا اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوگی, اور کیا شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ گڈی رول اس وقت نہیں پلے کر رہے ہیں؟ دیکھیں اسما, ہم سب کو اس حقیقت کا پتہ ہے کہ جو لنڈن پلان کے اندر جو کردار تھے, یا اس سے پہلے جو اثر خان صاحب والا جو کیس ہے اس کے اندر جو کردار تھے, اس میں سٹنگ جنرلز میں اس وقت شامل تھے جن کے سپریم کورٹ کے اندر بیانات موجود ہیں. اب ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ اسلم بیگ صاحب کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی, جنرل دورانی صاحب کے خلاف ہوگی, پرویز مشرف کے خلاف کیا کارروائی ہو رہی ہے؟ نظام مفلوج ہو جاتا ہے. ہم اس نظام کے اندر وہ سکت ہی نہیں ہے, یعنی کہ ہمیں حقیقتیں ایکسیپٹ کرنی چاہیے. اور پھر پولیٹیکل پارٹیز کے اندر بھی پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم کیونکہ ایک ویسی بڑا کمزور نظام ہے ہمارا, تو بجائے اس کے کہ کانفنٹریشن بڑھے اور معاملات مزید خرابی کی طرف جائیں, چلو اس معاملے کو اگنور کرو اور حکومت سازی کی طرف توجہ دو. تو یہ ہمارے لیکن ابھی بھی تو کچھ مجبوریاں نا مصطفیٰ, دیکھیں آپ کی پارٹی کے ساتھ بھی کچھ مجبوریاں, ہماری مجبوریاں, سپریم کورٹ کی آپ شہباز شریف صاحب کی مجبوریاں, یعنی کہ چیف جسٹس صاحب کی جو کل کی جو سٹیٹمنٹ میں آج کے اخبار میں پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا آئے وہ کمانڈو کدھر ہے, آئے اور ہمارے سامنے آ کر پیش ہو, ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ گرفتار بھی نہیں کیا جائے گا, کچھ بھی نہیں, مطلب کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی, صرف بیان دیں. یعنی کہ ہماری پولیٹیکل ریالٹیز ہیں, ہم کیوں ان سے نظریں چرائیں؟ خان صاحب, اب یہ احتساب کی بات کریں نا, جیسے آپ کی حکومت کیوں یہ نہیں کہتی کہ اچھا ٹھیک ہے ہم اس کے اوپر لنڈن پلان ہو یا دوسرے پلانز ہو اس کے اوپر ہم انویسٹیگیشن کرتے ہیں. آپ لوگ تو احتساب کر رہے ہیں, کڑا احتساب کر رہے ہیں. ایک تو جنرل مشرف کا احتساب ابھی تک صرف کوئی اس پہ عمل درآمد نہیں ہے, ریڈ وارنٹس ہو رہے ہیں, کوئی گرفتاری نہیں عمل میں آ رہی, وہ کیوں نہیں ہوتا؟ اور کیا احتساب صرف سیاستدانوں کے لیے ہوگا؟ اور یہ پلانز جو ہیں اس کے اوپر انویسٹیگیشن کوئی آپ ہی انیشیٹ کریں گے؟ دیکھیں, جہاں تک مشرف صاحب کا تعلق ہے, جس طرح ایک بنیاد آپ غلط سٹارٹ کرتے ہیں, بلڈنگ چاہے جتنی بھی خوبصورت ہو, بنیاد کمزور ہوگی. بنیاد رانا صاحب کی جماعت نے شروع سے ہی کمزور رکھی کہ آپ نے اس کے خلاف اگر آرٹیکل 6 چلانا ہی تھا تو پھر سب کے خلاف چلاتے. جب آپ نے اس کی سب آرٹیکل اے اس پہ تو چلا دیا, اس کے اکامپلسز کو اپنا وزیر وغیرہ بنا دیا, ساتھ ملا دیا, انہی کے لاء منسٹر کو اپنا بنا دیا, تو آپ نے اپنا کیس ادھر ہی کوسچن مارک کر دیا کہ بھئی آپ کوئی خدا نخواستہ کوئی سیاسی انتقام چاہتے ہیں. اگر آپ واقعی لا کی سپریمیسی چاہتے تھے پھر سب کے خلاف کرتے. پھر ہم اور پیپلز پارٹی یا جو بھی جماعتیں اس وقت کی اپوزیشن تھیں, ہمارے پاس کوئی آپشن ہی نہ رہتی کہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے. آپ نے اس کو پک اینڈ چوز کیا, کیس آپ نے اپنا خود خراب کیا. اس کے بعد ECL میں آپ نے نام جو ہے وہ آپ کے اختیار میں تھا, سپریم کورٹ نے بال آپ کی کورٹ میں پھینکی کہ آپ کے اختیار ہے, آپ نے ECL سے نام جو ہے وہ ہٹا دیا. اگر سپریم کورٹ جو ہے ان کے آرڈرز ہیں, فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ فلی کوآپریٹ کرے گی. جہاں تک دوسرا ہے, دیکھیں اس وقت جو چیلنجز ہیں لنڈن پلان پہ بھی جواب دیکھیں, اس کا میں جواب دے چکا ہوں. میں اس کو ان کی بات کو سیریس ہی نہیں لیتا, میں اسٹرانگلی ڈینائی کرتا ہوں. میرے علم میں ایسی کوئی چیز نہیں, ان کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو لے آئیں. ہمارے سامنے جو چیلنجز ہے وہ یہ ہے کہ آج کے پاکستانی کو جو مسائل ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے تمام مسائل کا حل یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل گورنمنٹ اس وقت ڈیلیور کرے. وہ مسائل, وہ دلدل جو کسی بھی وجہ سے, ان لوگوں کی وجہ سے, انکمپیٹنس کی وجہ سے ہوئے ہیں, مطلب ایک انتہائی اندھے کنویں میں تو قوم ہے. آپ کو اس کنویں سے کس نے نکالنا ہے؟ دا گائے از دیر. عمران خان بیٹھا ہے, وہ آپ کو امید دلا رہا ہے, وہ آپ کو اس کو ٹھیک کر کے دے گا. ہمارے پاس ایگزامپل موجود ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ بالکل ہی آئیڈیل گورنمنٹ تھی اور آئیڈیل گورننس تھی. ایک ان ایکسپیرینس ٹیم کے ساتھ پختونخوا میں ایسا پرفارم کیا کہ پختونوں نے اپنی تاریخ میں پہلی بار دوبارہ حکومت دی, 2/3 میجورٹی. آپ وہاں پہ پولیسنگ دیکھیں اس کی, کیسا سر آپ اس کی پولیسنگ دیکھیں, احتساب KPK پولیسنگ دیکھیں. احتساب میں بالکل اس میں کمزوری آئی, لیکن پولیسنگ دیکھیں, ہیلتھ ریفارمز دیکھیں, آپ وہاں پہ آپ کی ایجوکیشنل ریفارمز دیکھیں. ایک تباہ شدہ صوبہ جو ہے اس کو ریفارم کر کے دیا. وی ول انشاءاللہ ریپیٹ with much better performance.
इमरान खान आपको लोगों ने करके आपको देगा। इलेक्ट देखें, किया, वो आपका हक बनता है। देखें यानी देखें इन लोगों के पास जो है जो करने था, वाली चीज पे हमें इन थोड़ा लोगों के एतराज है। पास जो था ना, आप मजाक उड़ा लें, आप बात, ये आपका हक है, आप करें ना, ये नहीं करेंगे तो क्या होगा, बोरियत छा जाएगी, आसमा बीबी का शो ही नहीं चलेगा। नहीं, हम तो लेकिन मैं आपको ये यकीन दिलाता अली हूँ, भाई हमने फैसिलिटेट किया माजरत के साथ, मैं आपको ये कि यकीन दिलाता हूँ opposition की कि जमातें 5 तो साल हल्फ उठाने बाद, तक तैयार नहीं थी। 5 साल बाद, और ये पीपल्स पार्टी ने किया, पीपल्स पार्टी ने ये भी 5 साल जवाब बाद दे दें। facilitate किया आपको हुकूमत इंशाल्लाह चलाना। 5 साल बाद मेरे भाई सेनेटर साहब 5 साल बाद इंशाल्लाह, नहीं सर, 5 साल नहीं, 100 दिन बाद, 100 बेहतरीन 5 साल जो चालीस दिन हमें गुजर गए। गलती जी, 100 गुंजाइश मैं बताता हूँ, ना, मैं ना, बताता ना, हूँ, सर। 100 गलती दिन में रिश्ता। हमने आपको डायरेक्शन ठीक करके देनी है। जो मैंडेट है 5 साल बाद जब दोबारा आप इलेक्शन की तरफ जाएंगे, याद रखिए इंशाल्लाह आपके पास इमरान खान के अलावा और कोई ऑप्शन ना है ना होगी। हमारी दुआ और नेक 35-40 तमन्नाएं आपके साल साथ जिन्होंने हैं। आपकी कौम को एक भीख के दलदल में तो और आप नहीं अंधेरों जा में रहे? धकेल दिया, IMF नहीं जा रहे? अंधेरों में धकेल दिया, कशकोल उनसे छोड़ कोई दिया, उम्मीद है? टूट जाएगा इंशाल्लाह। हाँ, कशकोल। ये है कि अगले 5 साल और बाद कशकोल इतना बड़ा हो ये गया है- कि अमेरिका के बाद, ये IMF के है- बाद अब वो पहुंच गए ये सऊदी है अरब। कि अगले 5 साल बाद अगर इमरान खान से ज्यादा आपको कोई बड़ा विजनरी और बड़ा लीडर मिल गया, मेरा हाथ पकड़ के मुझे उधर ले नहीं, जाइएगा, वो तो लेकिन वो तो इंशाल्लाह 5 साल के इमरान बाद खान आपको अल्लाह- ठीक करके देगा देखिए, इसको। अल्लाह करे, अल्लाह ये करे, मैं ये आपको बता रहा उनका हूं। उनका मुल्क क्योंकि है, ये मैं हमारा आधा मुल्क है, ये गिलास हम भरा हुआ आवाम देख का रहा हूं। मुल्क है और आवाम की होप है। ये नाकामी इमरान खान की नाकामी नहीं होगी, आधा इस बार। गिलास भरा हुआ ये है। सबकी नाकामी होगी। आधा गिलास भरा हुआ है, तो पूरा भरा हुआ वला है। तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की उम्मीद से ना उम्मीद ना हो। लेकिन आप कह रहे थे कि ये फैसिलिटी आप लोग बिल्कुल इनको काम करने देंगे, दोनों। राणा साहब ने भी कहा है कि हमें कोई एतराज नहीं है, आप काम कुछ नहीं छेड़ेंगे, लेकिन 100 डेज के बाद आपका क्या बिल्कुल, प्लान होगा? देखिए हमने पूरा खुद इन्होंने अवाम की एक्सपेक्टेशंस चलाएं, बढ़ाई धरना दें, है। हम 100 दिन का इन्होंने प्लान लेकर आए और अगर उस 100 दिन के प्लान के अंदर की आप तफसीलात देखें तो उसके अंदर इन्होंने जो जो कौम के साथ वादे किए, अगर इन्होंने लोगों से वोट लिए तो फिर ये एक अवाम का भी तो हक है कि वो सवाल पूछे और अपोजिशन का काम है सवाल बिल्कुल। पूछना। राणा साहब, आप लोग तो धरना वरना नहीं देंगे, कोई रिपीट टेलीकास्ट नहीं, नहीं? धरना वाली सियासत देखें, ये मैं इनकी सियासत जो 5 साल रही है, आपको पता है इन्होंने धरने दिए, इन्होंने बिजली के बिलों को जलाने की बात की, इन्होंने टैक्स ना देने की बात की। म्यूटनी क्या होती है? सिविल नाफरमानी। सिविल नाफरमानी। मैं समझता हूँ कि इतनी डेस्परेशन ये किसी बंदे उससे जो ये तो करे कल को मैंने प्राइम मिनिस्टर बनना चाहता हूँ, मैं सोच भी नहीं सकता। कोई हिस्ट्री में मुझे दिखा दे, वहाँ होता है जहाँ कोई गैरों की हुकूमत हो, जहाँ सिविल डिसोबीडियंस, वहाँ सिविल नाफरमानी होती है। इन्होंने कहा आज हमारा एटीट्यूड ये है कि हम चाहते हैं कि ये डिलीवर करें, पाकिस्तान को आगे लेके चलें। बिल्कुल। अगर ये नहीं लेके चलते तो फिर तो को हमसे कुछ भी अच्छे क्यों नाद रखी जाएगी। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन। क्या होगा, एक और प्रोग्राम बड़ा हम इस पे करेंगे क्योंकि पार्लिमानी कमेटी बन चुकी है और किस तरह से करप्शन को या जो इनकी जो धांधली के इल्ज़ामात है उसको साबित करेगी, वो एक अपना अलग सवाल है। लेकिन अपोजिशन अभी जो है फैसिलिटेट करने को तैयार है कि ये डिलीवर करें और उसके बाद फिर वो सामने आए। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।